نائے سب الختم رسول کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغے وادگے سینہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقاں وہی یاسی وہی تو الف آپ کو سمجھ پیارے ایسی اور عبادت نہ ہے حلف آپ کو اپنے آپ کو ارشا فرمایا من عرف الفس فقط عرف رب جس نے اپنے آپ کو پہچانا تحقیق اس نے اپنے رب کو پہچانا اللہ علف آپ کو سمجھ پیارے آ ایسی اور عبادت نہ ہی اپنی آپ کتاب پڑھو تم ایسی اور تلاوت نہ اپنی کتاب پڑھنا یہ جو کتاب ہستی ہے مگر کیسے پڑھیں جب تک کوئی پڑھانے والا نہ ہو اللہ فرماتا ہے وَفِي أَنفُسِكُمْ مَفَلَا تُبْسِرُونَ کہ میں تمہارے اندر ہوں تم مجھے دیکھتے کیوں نہیں فناہب الَََ حمل المرید میں تمہاری شاہ سے زیادہ قریب ہوں اچھا اللہ ہماری شاہ سے زیادہ قریب ہے تو شارق رکھ کہاں ہے یہ ہے اللہ فرماتا ہے اس سے بھی زیادہ قریب ہوں قریب بھی نہیں بلکہ اقرب ہوں قربت کی انتہا ہے یہ تیسری ڈگری ہے تو اللہ اگر اتنا قریب ہے تو ہمیں اللہ سے دوستی کرنے کا شوق کیوں نہیں اللہ کی ذات تیری ذات کی سو بسو ہے جدر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے اللہ کی ذات فائنما تبل جدر بھی دیکھو اللہ کا ہی جلوہ ہے انسان اس کائنات کے اندر انسان ارشاد الہی انسان میرا راز ہے میں اس کا راز ہوں یہ انسان کوئی معمولی چیز نہیں ہے لقد خلقنا الانسان فی احسان تقویم اللہ کیا فرما رہا ہے میں نے انسان کو احسن ترین انداز میں پیدا فرمایا سما پھر اسفل صافلین پھر اسے گھٹیا ترین درجوں میں گرا دیا نیچے پھینک دیا تو حضرت انسان جو اللہ کا نائب بھی ہے اللہ کا جو ہے شاہکار بھی ہے یہ اپنی حقیقت سے دور ہے وجہ کیا ہے یہ مجبور ہے ہمارا معاشرہ ہماری سوسائٹی جس میں ہم رہتے ہیں یہاں ایسا سسٹم ہی نہیں ہے کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ ہی نہیں ہے کہ جہاں پر انسان کو اندر کی دنیا کی طرف لے جایا جائے, جائے ہمیں جو معاشرہ ملا وہ ایسا ہے کہ انسان باہر کی بھول بھلائیوں میں الجا رہتا ہے ہر وقت پیسہ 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 دین ایمان خدا رسول سب کچھ بن گیا ہے پیسہ کوئی مانے نہ مانے ہے ہی ایسا پیسے سے انسان کا دن شروع ہوتا ہے اور پیسے پر ختم ہوتا ہے پھر نیند شروع ہوتی ہے تو اس کے اندر بھی پیسہ ہی پیسہ ہوتا ہے ایون کہ پھر صبح ہو جاتی ہے ہر وقت انسان غور و فکر کرتا رہتا ہے میں نے پیسہ کیسے حاصل کرنا ہے اس کو بڑھانا کیسے ہے اس میں اضافہ کیسے کرنا ہے پیسہ اللہ کی نعمت ہے پیسہ کوئی بری چیز نہیں ہے اس کو حاصل کرنا چاہیے رزق حلال کے لیے حکم ہے کہ تگو تو کرو نبیوں نے پیغمبروں نے رسولوں نے ولیوں نے صحابہ نے سب نے محنت کی جوبے کی کاروبار کیے بزنس کیے کس لیے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کا یہ ہے میلاد آج ہم منا رہے ہیں وہ کیا کرتے تھے بتائیں تجارت کرتے تھے تجارت نبیوں کا پیشہ ہے بزنس کرنا تو کیوں کرتے تھے تجارت حضرت سیدہ خدیجہ تلکبرہ کا مال لے کر ملک کے شام تک جایا کرتے تھے ان کے سیلز مینیجر بن کے تو پروفٹ کمانے کے لیے انسان کرتا ہے نا کاروبار تو بہت پروفٹ ہوتا تھا ان کے غلام آ کے بتایا کرتے تھے بہت بڑی بزنس امپائر کی مالک تھی سیدہ خدیجہ تلکبرہ حضور کی زوجہ محترمہ حضور کی ایمانداری حضور کا طریقہ حضور کے کاروبار کے انداز وہ آکے کے بتایا کرتے تھے وہ ان کے حالات سے آگاہی ہوتی رہی تو پھر نکاح کا پیغام بھیجا اس وقت حضور کی عمر کتنی تھی پچیس سال اور ان کی عمر کتنی تھی چالیس سال آج کوئی عاشق رسول پچیس سال کا کسی چالیس سال لا عورت سے شادی کر کے دکھائے ہاں دو دفعہ دو دفعہ بیوہ تھی وہ بیوہ بھی تھی اور دو خامدوں سے بیوہ تھی اور حضور نے وہ شادی کی حضور کی ٹوٹل کتنی شادیاں ہیں کیونکہ حضور پیدا تو ہو گئے نا خوشی ہم نے منا لی ملا مولود تولد ہونا پیدا ہونا حضور دنیا میں تشریف لے آئے ربیع الاول میں آ کر پھر کیا کیا کتنا عرصہ پھر دنیا میں رہے تریسٹھ سال 63 years گزار کر گئے کیا کر کے گئے سب کچھ کر کے گئے بتا کر گئے سمجھا کر گئے سکھا کر گئے یہاں تک کہ دوبارہ کسی نبی کے آنے کی ضرورت ہی نہیں ایوما اکملت لکم دینکم ارشاد الہی کہ آج ہمارے تمہارا دین مکمل کر دے اب کسی نبی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے جو کچھ بھی بتانا تھا بتا دیا یہ قرآن پاک آپ کے گھروں کے اندر ہے یہ کیا ہے اس کو بنا لیا ہم نے مرد بخشوانے کی کتاب یہ تھی کتاب انقلاب کائنات پر حکومت کرنے کے سارے فارمولے اس میں موجود اور اس سے مسلمان دور مسلمان اسے ہاتھ نہیں لگانا چاہتے مسجدیں ویران پڑی ہیں اذانیں ہو رہی ہیں اثر ہی نہیں ہوتا وجہ یہ موبائلوں سے جان چھوٹے تو نماز کی باری آئے آج کا معاشرہ بے چینی کا معاشرہ تلخیاں ڈپریشن ہے ٹینشنیں ہیں انگزائٹی ہے ہر بندہ ذہنی طور پر بیمار ہو چکا ہے سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم ہو گئی دماغ میں کچھ آتا ہی نہیں ہے سوائے پیسوں کے مہنگائی کے خرچوں کے بجلی کے بلوں کے علاوہ انسان اور کرے تو کرے کیا بچاتا ہے جبکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جن کا میلاد ہم منا رہے ہیں انہوں نے ریاست مدینہ قائم فرمائی اور اس کے اصول وضع کیے اس کا اصول کیا تھا کہ اگر ایک کتا بھی بھوکا مر گیا تو ذمہ دار حکمران ہوگا ذمہ دار حکمران ہوگا اور یہاں ہزاروں انسان مر جائیں تو کوئی ذمہ دار بنتا ہی نہیں وہاں کیا تھا اصول ایک جانور کتا وہ بھی اگر بھوکا مر گیا تو حکومت ذمہ دار ہے کہ کیوں یہ بھوکا مرا ریاست کی اسٹیٹ کی یہ ذمہ داری ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریزیڈنٹ تھے اسلامی سٹیٹ کے پہلی اسلامی سٹیٹ دنیا میں جو قائم ہوئے وہ اس کے سربراہ مملکت تھے نظام بنا کر دکھایا صرف باتوں سے نہیں سمجھایا سزائیں دیں جزائیں دیں لوگوں کو طریقے سمجھائے بتائے بیت المال قائم فرمایا صحابہ کی وہ جماعت تیار کی کہ جن کو پیسے سے کوئی غرض نہیں تھی حرص نہیں تھی لالچ نہیں تھی تما نہیں تھی کسی چیز کا ان کے اندر وہ اٹریکشن نہیں تھی سوائے اپنی محبوب کی ذات کے علاوہ پھر ظاہر ہے اتنی بڑی سلطنت بیس لاکھ مربع میل تک پھیلی ہوئی اس کے لیے بندے چاہیے ڈپٹی کمشنر بنانے ہیں ڈی سی چاہیے ایس پی چاہیے فنانس منسٹر چاہیے ججز چاہیے تو اس وہی اپنے مریدوں کو صحابہ کی جو جماعت خود تیار کی تھی حضور پاک نے انہیں کو پھر ڈیوٹیاں لگائی کسی کو ڈپٹی کمشنر بنا رہے ہیں کسی کو فنانس منسٹر کسی کو مجسٹریٹ کسی کو ایس ایچ او کسی کو جو ہے وہ چیف جسٹس اس لیے کیونکہ حضور نے اپنی نگرانی میں ان کی تربیت اس انداز سے فرما, فرمائی تھی کہ ان کے اندر سے دنیا کی تمام ہر چیز ختم ہو گئی تھی سوائے اللہ کی ذات کیا اور کچھ بھی نہیں تو پھر کیا ہوا آج تک چودہ سو سال کے بعد دوبارہ ایسی اسلامی سلطنت ایسی حکومت قائم نہیں ہو سکی یہ ملک اسلام کے نام پر بنا پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ یہ زبانی لا الہ کیا دینے سے یہ لا الہ تو نہیں بن جائے گا یہاں تو صورتحال جو حقیقت ہے وہ اس کے بالکل برعکس ہے کہ لا لیا ہو لیا آپ دفتروں میں جائیں کوئی کام آپ کا پیسے کے بغیر اگر ہو جائے تو مجھے آکے کے بتا دیں تو یہ اسلام کے نام پر وہ بننے والا ملک یہاں مسلمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اشارت فرما رہے ہیں حدیث رسول ہے لاہم رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں جہنمی یہاں رشوتیں دی بھی جا رہی ہیں رشوتیں لی بھی جا رہی ہیں مسلمان دے رہے ہیں مسلمان لے رہے ہیں تو بتاؤ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بقول یہ جہنمیوں کا ملک ہے کہ جنتیوں کا لمحہ فکریہ آپ نے غور و فکر کرنا ہے گھروں میں جا کر تنہائی میں بیٹھ کر کہ سانس چلتی جا رہی ہے زندگی گزرتی جا رہی ہے ہم اس انتظار میں ہیں کہ ہمارے جنازے نکل جائیں نہیں وقت سے پہلے مرنے سے پہلے مو تو قبل انتہا منہ تو مرنے سے پہلے اس کی حقیقت سے آشنا ہو جاؤ کہ ہمیں اللہ نے کس لیے بھیجا تھا کیا فرمایا وماخلت جن والس اللہ لیا بدون کہ ہم نے جنات کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا تو عبادت سے مراد کیا ہے ہر وہ کام جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے وہ کرنا اور ہر اس کام سے رک جانا جس سے منع فرمایا ہے اس کو کیا کہتی ہے تقوی قرآن کیا مانگ رہا ہے ہم سے تقوی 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 پورا قرآن الحم سے لے کر و ناس تک ایک ہی چیز کی ڈیمانڈ کر رہا ہے تب متقین تفلے ہوں افلے ہوں کی تکرار آ رہی ہے بار بار اچھا تقوی کیا ہے تقوی ایک حالت کا نام ہے جو قلب کے اندر پیدا ہوتی ہے اور یہ حالت جب پیدا ہو جاتی ہے تو انسان کو ہر برائی سے نفرت ہو جاتی ہے صوفیاء کرام اولیاء اللہ بزرگان دین جن کو ہم غوث صوفی مجذوب کلندر اہل اللہ کہتے ہیں ان کو قرآن مجید صالحین کہہ رہا ہے متقین کہہ رہا ہے اولیاء اللہ کہہ رہا ہے الا یا اللہ اللہ اولیا اللہ لاکھ سورہ یونس ارشاد الہی کہ خبردار اس بات میں شک نہ کرنا کہ میرے جو دوست ہیں میرے جو ولی ہیں ان پر نہ کوئی خوف نہ کوئی غم نہ اس دنیا کا نہ اگلی دنیا کا وجہ اس کی کیا ہے کہ انہوں نے لا خوف ہستی کے ساتھ دوستی کر لی اور وہ ذات کا نام کیا ہے اللہ رب الجلال رب المشرقین رب المغربین وہ لا خوف ذات ہے جب اس کو خوف نہیں تو اللہ والوں کو بھی آئین جوا مرتا حق گوئی و بے باقی اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روبا ہے حضور نے صحابہ کے سامنے ممبر پہ تشریف فرما ہے اپنی زبان مبارک کو نکال کے پکڑا اور فرمایا ہے میرے صحابہ تم مجھے اس کی زمانت دو میں تمہیں جنت کی زمانت دے دوں کس کی زبان کی یہ جو ہمارے منہ کے اندر آنا یہ چھوٹی سی چیز یہ ام الفساد ہے یہ سارے فسادوں کی جڑ ہے فرمایا جو خاموش رہا وہ سلامت رہا جو سلامت رہا وہ نجات پا گیا یہ میں کس کی باتیں کر رہا ہوں جن کا میلاد منا رہی جادوگر کہا گیا جھوٹا کہا گیا شاعر کہا گیا پتھر مارے گئے دھکے دے کے مکے سے نکال دیا گیا مگر سلام اس پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں یہ ہم ان کا دن منا رہے ہیں تو حضور کی ذات جو ہے یہ سراپا کریکٹر ہے کردار ہے حضور کے تیرے کردار پر دشمن بھی انگلی کر نہیں سکتا تیری گفتار تو قرآن ہی قرآن ہے ساتھ یہ وہ ساکی ایک اوثر ہے آپ فرماتے ہیں ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبروں میں سے کوئی اتنا نہیں ستایا گیا جتنا میں ستایا گیا تو پھر درجہ بھی ان کو وہ بلند و بالا ملے حضور کی ذات وہ ذات ہے کہ وہ اگر بات کریں تو قرآن بنتی وہ بات کریں تو حدیث بنتی ہے وہ جوتے پہن لیں تو جوتوں سے سمیت درشوں پہ چلے جائیں کڑوے كوئیں میں تھوک پھینک دیں تو کوئے مل... کوئے جو ہے میٹھا ہو جائے حضور کی اولاد ہو تو جنت کی سردار بن جاتی یہ کو معمولی ہستی ہے ہم نے حضور کو سمجھا ہی نہیں ان کی حقیقتوں کو سمجھنے والے آحم اللہ وہ آج دنیا ان کو عام بندہ نہیں کہتی جو حضور کے سچے عاشق ہیں جو حضور کے وارث ہیں کیا ہیں مظہر نور خدا کہا جاتا ہے گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناکسارا پیر کامل کامل آرہ رہنما یہ مقام کیسے مل گیا ان کو وہ بھی تو بندے ہی تھے نا کہتے جی سارے بندے ہیں برابر ہیں وہ ہم تو ڈی سی کے برابر نہیں ہیں پولیس کے ایس ایچ کے برابر نہیں ہیں تو اللہ کے ولیوں کے برابر کیسے ہو اور پھر آگے نبی کی بات کرتے ہیں بات یہ ہے کہ اپنی اوقات میں رہنا چاہیے وہ جیسے پنجابی میں ہے نا ذاتی کوٹ کے لیے جب پہ ان کے تھوپ کو تڑپتے تھے اور ترستے تھے صحابہ کران لو آب دہن کو تو یہ ہستی جو ہے ان کی حقیقت محمدیہ کو سمجھنا کو بچوں کا کھیل نہیں ہے ہمیں تو صرف اتنا پتا ہے کہ عبداللہ کے گھر میں ایک بیٹا پیدا ہوا ان کے دادا کا نام عبدالمطلب تھا ان کے چچا ابو طالب تھے ان کے نواز امام حسن حسین تھے ان کی جو اہلیہ ہیں وہ حضرت حدیجت القبرہ تھی عائشہ صدیقہ تھی اور ان کے جو ہیں وہ ہاشمی قریشی خاندان سے تھے ابراہیم علیہ السلام کی نسل تھے مکے میں رہتے تھے مدینہ میں وسال پا گئے اور وہاں ان کا مزار ہے ہمیں اتنا ہی پتہ اس سے آگے جو ہزاروں لاکھوں کروڑوں حقیقتیں چھپی ہوئی ہیں ان کو سمجھا تو اولیاء اللہ نے سمجھا عارفین نے سمجھا کاملین نے سمجھا ہم نفس کے پجاری لوگ کیا جانے وہ حقیقتیں کیا ہیں وجہ اس کی کیا ہے حضرت خوال غلام فرید رحمت اللہ علیہ فرماتی ہے نفس پلیت پلیت چاکیتہ اساس لو پلیت نحاس سے ہمیں اس نفس نے پاگل کیا ہوا ہے مت ماری ہوئی ہے کہ ہم اس رستے پہ جانا نہیں چاہتے ہمارے سامنے سارا کچھ لکھ کر دے گئے اولیاء کرام بزرگان دین وہ دین کے رہبر ہیں یہاں رسول پاک تو نہیں آئے تھے ہندوستان میں یہاں برے سغیر پاک و ہند کے اندر اسلام کیسے شیخ صاحب اسلام تو اتر آیا تھا مکہ مدینہ میں سعودی عرب میں تاریخ ہندوستان ہمیں بتاتی ہے کہ یہاں اسلام اولیاء اکرام بزرگان دین صوفیاء کی محنتوں سے مشقتوں سے کاویچوں سے پھیلا ہے یہ ہم بچپن میں سکولوں کالجوں یونیورسٹیوں میں ہم نے یہی پڑھا کتابوں کے اندر کہ برے سغیر میں اسلام کی اشاعت کا سہرا صوفیاء اکرام کے ساتھ انہوں نے اپنی محبتوں سے اپنے عمل سے وہ سیرت مصطفیٰ پر عمل کرتے ہوئے لاکھوں کروڑوں لوگوں کو دائرہ اسلام میں داخل کرتے ہیں لاکھوں کروڑوں غیر مسلموں کو کلمہ پڑھا کر مسلمان کر اسلام کی جھولی میں ڈال دیا دی ان کو آن بندہ نہیں ہم کہتے زہدل, کہتے ہیں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنجے شکل اولیاء نہیں انبیاء نبیوں جی پیغمبروں جیسا زور حضور کی حدیث ہے نا کہ میری امت کے اولیاء بنی اسرائیل کے نبیوں کا وہ درجے رکھیں گے وہ جتنے کمالات ہمیں انبیاء کے نظر آتے ہیں ہمارے اولیاء کرام سے ثابت ہیں کتابیں بھری پڑی ہیں مردوں کو زندہ کرنا بیماروں کو شفائیں دینا یہ جتنے بھی موجر انبیاء کے تھے وہ اولیاء کرام سے تو کیا بجائے یہ ایک بہت طاقت ہے وہ حضور کی اسے کیا کہتے ہیں نور محمدی یہ اس کی پاوریں ہیں صاحب تو بس بات کرنے کا مقصد یہ ہے